असर्ट करना चाहिए वो नहीं कर पा रही, जो क्वालिटी ऑफ डिबेट और डिस्कशन होनी चाहिए वो नहीं है। पर हम क्या करें, फिर बात वही आती है, इसका मुतबादिल क्या है? हम ये पार्लियामेंट को डिसबैंड करके फिर GHQ के हवाले सारा कुछ कर दें, वो फिर एक और तबाही का रास्ता है। तो हमें देखना चाहिए कि चीजें खराब हैं, मुतबादिल क्या है, ऑल्टरनेटिव क्या है, बेहतर रास्ता कौन सा है। एयाज अमीर साहब, बिल्कुल GHQ के हवाले नहीं करना चाहिए सिलसिला, पार्लियामेंट जमहूरी निजाम, लेकिन ये जो खड़ा है हमारे सामने फसा, इस बात ऐसे बैठ के सुकून से बैठे रहे कि जी चूंकि फौज आ जाएगी, फौज नहीं आनी चाहिए, फौज बिल्कुल सवाल ही पैदा नहीं होता, तो इसी तरह बैठे रहे कि यही बस ऐसे ही चलेगा। डॉक्टर, पार्लियामेंट में लाख कमजोरी है। ब्रिटिश जो हाउस ऑफ कॉमन्स था 1940 में, वो हाउस ऑफ कॉमन्स था जिसका प्राइम मिनिस्टर था जिसने हिटलर के साथ सुलह करने की कोशिश की। यूनिक एग्रीमेंट इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर ने किया था, हाउस ऑफ कॉमन्स ने किया था, और हाउस ऑफ कॉमन्स की मेजॉरिटी उसके साथ थी। लेकिन जब हालात तब्दील हुए, जब फ्रांस में शिकस्त हुई, तो वहीं से आवाज आई कि यहाँ पे तब्दीली होनी चाहिए। हाउस ऑफ कॉमन्स के बीच में से ही तब्दीली आई, और वही हाउस ऑफ कॉमन्स जो एक वक्त हिटलर से मुआहदा करने के लिए तैयार था, म्यूनिख एग्रीमेंट, उसी ने फिर जंग में 5 साल कौम की और दुनिया की रहनुमाई और क़यादत। तो इस यही पार्लियामेंट, यही निजाम आपको लगता है जरदारी साहब, गिलानी साहब, मियां नवाज शरीफ बाहर, इमरान खान बाहर, जमात बाहर, यही इसी तरह से सिलसिला आगे चलता रहेगा इसी सूरत में, और हम सब इंतजार करेंगे इंशाल्लाह आने वाले दिनों में ये जो क़यादतें हैं ये बहुत जबरदस्त एक इनकलाबी तब्दीली ले आएंगी मुल्क में। पॉलिटिकल डायरेक्शन और लीडरशिप मिलनी चाहिए, कौम को नहीं मिल रही, लेकिन आना चाहिए यहाँ से, और आप जाएंगे तो फिर हम पीछे 20 कदम पीछे हम धक्का खा के चले जाएं। ठीक है एयाज अमीर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह बात होती रहेगी आपसे आइंदा। ये वही बात इन्होंने की कि फौज को तो कोई वेलकम नहीं करता, बिल्कुल ना होनी चाहिए। अब इस निजाम को क्या करें, लोग बात ही नहीं सुन रहे। देखें, उन्होंने भी इस पे एग्री किया है कि निजाम के अंदर जो अभी इस वक्त गड़बड़ है या खराबी है, या डिलीवर नहीं कर पा रहा, या हमारे रहनुमा या हमारे हुक्मरान मामले की नज़ाकत का एहसास नहीं कर रहे, तो इसका ये मतलब नहीं है कि इस निजाम को लपेट दिया जाए। इस्लाह अहवाल की सूरत इसी के अंदर से निकलनी चाहिए। मैं एक बड़ी बुनियादी बात डॉक्टर साहब अगर आप इजाजत दें तो करना चाहता हूं कि जो खराबी हुई वो ये हुई कि आसिफ अली जरदारी साहब ने एक जमात का सरबराह होते हुए एक नया तजर्बा किया है हमारे यहाँ 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के बाद। तजर्बा उन्होंने ये किया कि वो मनसब सदारत पे फायज हो गए। इससे पहले जुल्फकार अली भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जब भी वो कामयाब हुए, जब भी उन्होंने सियासी ब्रेक लेते हैं इरफान सिद्दीकी साहब, और ब्रेक के बाद इस बात को इसी बात को आगे कंटिन्यू। वेलकम बैक ख़वातीनो ज़रात। इरफान सिद्दीकी साहब मौजूद हैं मेरे साथ, और प्रोग्राम के इस हिस्से में मुमताज़ तज़कियाकार हारून रशीद साहब शरीक महफिल होंगे। हारून साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। ये बताएं आप हारून रशीद साहब कि ये जो पूरा सियासी ढांचा है ये क्या है? मतलब जाहिर है फौजी मदाखलत नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये जो सिस्टम है ये भी कुछ लूला लंगड़ा, कुछ लड़खड़ा रहा है, कुछ मकबूलियत गिर गई है हुक्मरानों की, गवर्नेंस के इश्यूज हैं, बड़े बहरान हैं। तो अभी एयाज अमीर साहब कह रहे थे कि जी सिस्टम आगे चलता रहे और इसी को दुरुस्त कर लिया जाए, तो जाहिर है यही शायद वाहिद रास्ता है। कहाँ है डॉक्टर साहब, कमाल करते हैं भाई, ये तो जीरो मॉरल अथॉरिटी रखता है, इसकी तो अखलाकी साख ही नहीं है। अखलाकी साख के बगैर कौन सी हुकूमत होती है? मैंने आपसे पहले भी कहा था, कई माह पहले जब ये क्राइसिस नहीं था, कि मिड टर्म इलेक्शन होंगे, अब फिर कहता हूँ मिड टर्म इलेक्शन होंगे, कोई चारा ही नहीं है। एक पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी है, अनपॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी है, अवाम नामुतमिन है, और अखलाकी साजिश किया है। नहीं, ये कैसे चल सकता है? ये मैं नहीं मानता कि चल सकता। नहीं तो आपको मिड टर्म इलेक्शंस कब नजर आ रहे हैं? अभी तो मुल्क में इस वक्त तो क्योस है। मिड टर्म इलेक्शंस होंगे तो फिर उसकी डिमांड कौन करेगा, वो कौन करवाएगा, केयर टेकर सेटअप कैसे होगा? ये हारून रशीद साहब, डॉक्टर साहब, सबसे बड़ी कुव्वत जो है, फैसला कुन फोर्स जो है, वो वक्त होता है, लोग नहीं होते, लीडर नहीं होते। जब जरा सेटल होगा, और सियासत में बहुत से अनसीन फैक्टर्स होते हैं। अभी ये जो कुछ करतूत वहां करके आ रहे हैं अमेरिका में और यूरोप में, यानी ना पाकिस्तान के पानी का मसला उठाया जो इंडिया चोरी कर रहा है, ना वो बलूचिस्तान में इंडिया जो कुछ कर रहा है वो मसला उठाया,
اور یہاں تک کہہ دیا کہ انڈیا ہمارا دشمن ہی نہیں ہے، اور جو کارنامے انجام دیے نیو یارک میں وہ آپ کو پتا ہے. اس کے ساتھ یہ حکومت چلتی ہے. اس طرح تو کریانے کی دکان نہیں چلتی حضور، حکومت اس طرح نہیں چلا کرتی. نہیں لیکن کیسے طریقہ کار کیا ہوگا؟ ابھی عرفان صدیقی صاحب سے بھی یہ بات ہو رہی ہے کہ طریقہ کار کیا ہوگا، موڈس آپرینڈی کیا ہے، کیسے؟ لیکن قوم اس کو گوارا نہیں کرے گی. نہیں فوج تو نہیں، چینج کیسے ہوگا، کیسے؟ ڈاکٹر صاحب جو لوگ منصوبہ بناتے ہیں وہ بنائیں گے، اور لوگ بھی اس میں شریک ہوں گے. میں مسلم لیگ نون کے لیڈروں سے جو تھوڑا بہت میرا رابطہ ہے وہ سخت نامطمئن ہے، اور لوگ بھی نامطمئن ہیں. ظاہر اس میں عمران خان بھی جماعت اسلامی کوئی شکل تو یہ ناراضگی اختیار کرے گی نا. ارونسی صاحب کتنا ادراک ہے اس وقت حکمرانوں کو؟ میں تو یہاں لیڈرز نہیں کہہ رہا، حکمران کا لفظ استعمال کر رہا ہوں. حکمرانوں کو احساس ہے کہ ان کے بارے میں عوام کیا کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ میرا تاثر تو یہ ہے غالباً کہ وہ کہتے ہیں کہ بھی لوگوں کا کام ہے بولنا، بولتے رہیں لوگ، کہنے والے کہتے رہیں، لکھنے والے لکھتے رہیں، ہماری صحت پہ کیا اثر پڑتا ہے؟ یا ان کو واقعی برابر بھی نہیں ڈاکٹر صاحب. قرآن آئسولیٹ ہو جاتا ہے، اس کے ارد گرد خوش آمدیوں کا ایک ٹولہ ہوتا ہے اور ہر چیز پہ داد دینے والوں کا. آپ یہ بتائیے کہ یہ بابر عوام صاحب اور لطیف کھوسا صاحب اور اپنے رحمان ملک صاحب، ان لوگوں کے ساتھ کوئی حکومت چلائی جا سکتی ہے؟ یہ پاسبل ہے؟ یعنی آپ بھٹو صاحب کی کابینہ کو دیکھیے، آپ ضیاء اللہ کی کابینہ کو دیکھیے، اگرچہ وہ فوجی حکمران تھا. یعنی جنرل صاحب کیا ان کا نام اب میرے حافظے سے انہیں ڈانٹ تک دیتے تھے، ان کو استاد رہے تھے صاحبزادہ یعقوب علی خان، اور وہ اس کو گوارا کرتے تھے. تو یہ ان لوگوں کے ساتھ کیا ملک چلایا جا سکتا ہے؟ ان کا تجربہ نہیں ہے. بالکل جو لوگ فیصلے نہیں کر سکتے ان کا فیصلہ وقت کرتا ہے. انیشیٹو تو وہ کوئی بھی نہیں لے رہے. یعنی انڈیا کے معاملے میں وہ کیا انیشیٹو لے رہے ہیں؟ پانی کا مسئلہ ہے، بلوچستان کا مسئلہ. کیا ہمارا کیس اتنا ہی کمزور ہے کہ ہم دنیا کے سامنے اسے پیش نہیں کر سکتے؟ ابھی جیو پہ 3 دن پہلے امریکی پروفیسر کہہ رہے تھے کہ بلوچستان میں تو کم از کم انڈیا کو مداخلت بند ہی کرنی چاہیے. اور وہ ٹائم کے نمائندے رہے ہیں، یہاں رہے، لیوی شاید ان کا نام تھا اگر میں بھول نہیں رہا. ہم امریکی میڈیا میں اپنا کیس کیوں نہیں پیش کر رہے؟ ہماری قوم حکومت کیوں نہیں کرتی؟ یہاں شکایت ہوتی ہے کہ جی لیک ہوتی ہے. ہارون صاحب کتنا مضبوط ہو کے آ رہے ہیں زرداری صاحب اپنے طویل غیر ملکی دورے سے؟ آپ کو لگتا ہے یا کچھ کمزوری کا پہلو ہے؟ کیونکہ ایک تاثر یہ بھی ہے کہ امریکہ نے کہا ٹھیک ہے آپ بالکل جائیے اور جیسے ہیں ویسے اپنا کام کریں. کے پاس حالات تو اصل میں وہی ہے نا، اصل جنگ تو سیاسی ہے، اور وہ 9-10 دن سے 11 دن سے ملک سے باہر ہیں. تو انہیں تو اپنا دورہ مختصر کر کے صدر اوباما سے ملاقات کے فوراً بعد یہاں آنا چاہیے تھا، مگر وہ بالکل ہی لائٹلی لے رہے ہیں اس معاملے کو. ان کی پوزیشن بہت خراب ہو گئی ہے 10 دنوں میں. ہارون صاحب بہت شکریہ، اور انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی رہے گی. تھینک یو ویری مچ جی. عرفان صاحب جی دیکھیں جی، کرائسس بڑا گہرا ہے کہ زرداری صاحب نے جو منصب صدارت سنبھالا اس کے بڑے منفی اثرات نمودار ہوئے، کیونکہ 1973 کے کانسٹیٹیوشن کی جو سکیم ہے پوری کی پوری، اس میں صدر کا منصب صرف آرائشی اور زیبائشی ہے. اسی لیے بھٹو صاحب نے، اسی لیے بے نظیر نے، اسی لیے نواز شریف نے جب بھی موقع ملا اور ان کی پارٹیاں جیتیں، انہوں نے وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھال لیا. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ وزیر اعظم جب بنتا ہے پارٹی کا سربراہ یا پارٹی کا کوئی بھی نمایاں لیڈر، تو پارلیمنٹ مضبوط ہوتی ہے، کابینہ مضبوط ہوتی ہے، چیف ایگزیکٹو کا منصب مضبوط ہوتا ہے، اور صدر کا منصب ایک آرائشی جو بالکل ہمارے آئین کی روح کے عین مطابق ہوتا ہے. اب جب صدر صاحب نے، زرداری صاحب نے یہ منصب سنبھال لیا تو 2 قباحتیں پیدا ہوئیں. ایک تو یہ کہ آئین کے اندر جو کچھ مشرف صاحب گھسیڑ گئے تھے اپنے آپ کو مستحکم اور بالاتر اور قوی کرنے کے لیے، وہ سارے کا سارا انہوں نے محفوظ رکھا اور اب تک محفوظ رکھا ہوا ہے. دوسری بڑی قباحت یہ پیدا ہوئی کہ جس طرح امریکہ کو مشرف سے آ کے بات کرنی تھی اور دستخط لینے تھے اور واپس چلا جانا تھا، کہاں کی پارلیمنٹ اور کہاں کا وزیر اعظم اور کہاں کی کابینہ، وہی روش پھر چلتی گئی. اب انہوں نے کیا کیا؟ نئے ناموں والے آ گئے، نئے، پہلے کوئی باؤچر آ جاتا تھا، اب کوئی ہال بروک آ جاتا ہے، اور وہ زرداری صاحب سے ملتے ہیں، وہاں سے معاملات طے کرتے ہیں. نہیں وہ کتنا سنجیدگی سے لے رہے ہیں اس ساری صورتحال کو؟ دیکھیں نا، سنجیدگی کا اندازہ تو اس بات سے ہوتا ہے کہ ابھی چیف آف آرمی سٹاف نے جانا تھا، غالباً ان کا دورہ تھا فرانس کا، جو انہوں نے کٹ شاٹ کر دیا اور 5 دنوں کے بجائے وہ 4-5 گھنٹوں کا رکھا ہے انہوں نے. تو سیریسنس کا اندازہ ہوتا ہے نا. وہاں تو انہوں نے کہا جاتا ہے جی کہ نیو یارک جانے کے لیے، نیو یارک جانا تھا تو انہوں نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے ملاقات کے لیے 100 پاپڑ بیلے. تو تاکہ وہ نجی دورے کو سرکاری بنایا جا سکے. ڈاکٹر صاحب 21 دن جب آپ کا ملک جل رہا ہے، آپ آپریشن شروع ہو چکا ہے ایک فوجی، 15 لاکھ لوگ گھروں سے نکل آئے ہیں،
آپ کیسے گوارا کر سکتے ہیں کہ آپ عرفان صاحب بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کو، انشاءاللہ بات ہوتی رہے گی آپ سے۔ خواتین و حضرات، فوجی مداخلت نہیں ہونی چاہیے اور نہ ہی آج کی دنیا میں ترقی کے لیے جمہوریت کے سوا قوموں کے سامنے کوئی دوسرا راستہ موجود ہے، لیکن یہ بھی طے ہے کہ جس انداز میں اس وقت ملک چلایا جا رہا ہے یا خود بخود خدا کے سارے چل رہا ہے، یہ سلسلہ بھی طویل نہیں ہو سکتا اسی انداز میں۔ چند اشعار پہ آج کی نشست کا اختتام کہ ان کی سازش تو ہے رات باقی رہے، ان کی سازش تو ہے رات باقی رہے، شہر جلتا رہے، شہر کی فکر کیا ہے، قاتل شہر کی ذات باقی رہے۔ یہ جو ظاہر ہیں بازو یہ کٹتے رہیں، یہ جو ظاہر ہے بازو یہ کٹتے رہیں، وہ جو خفیہ ہے ہاتھ باقی رہے۔ اور ایک ستمگر کی ضد ہے محسن یہاں، امن بھی ظلم کے ساتھ باقی رہے۔ اگلے پروگرام میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا دوستوں رشتہ داروں گرد و نواح کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا۔